السلام علیکم، ویلکم بیک۔ آج میرے دوست، میں پھر ڈیرا غازی خان کی منڈی میں حاضر ہوں۔ آج بدھ کا دن ہے میرے دوست، میں نے ایک آپ کو اچھے مندروں کی ایک آپ کو پہچان کرواتا ہوں۔ میرے بھائی، کافی دوستوں کی ریکویسٹ ہے، یا یوسف بھائی ہمیں کوئی اچھے اور مندروں کی ہمیں پہچان کروائیں۔ اچھے مندروں کی جو پیور مندرا ہوتا ہے نا، ان کی پہچان کیا ہوتی ہے، کس طرح پتہ چلتا ہے یہ کون سا پیور مندرا ہے، کون سا دوگلا مندرا ہے، نسل کی پہچان کروائیں۔ آج میرے دوست، میں آپ کو مختلف اس میں ویڈیو میں آپ کو ایک ایسی اور اچھی نسلیں میں آپ کو دکھاؤں گا، آپ کو پتہ چلے گا میرے بھائی اس میں کون سی نسلیں کے مندرے میں آپ کو دکھواتا ہوں۔ آپ نسلوں کی پہچان کریں میرے بھائی، آپ کو ان کے ریٹ معلوم کریں گے، ریٹ ان کے مندروں کو کیا ہے اور منڈی کے حالات کیا ہیں، لاٹوں کا ریٹ کیا ہے، ایک دو کے ریٹ کیا ہے اور عمر وزن، سارا سین نا ہم آپ کو اسی ویڈیو نا ہم آپ کو تفصیلیں بتائیں گے۔ انشاءاللہ آپ کو ایک اچھا آپ کو پتہ لگ جائے گا۔ اگر آپ بھی ڈیرا غازی خان کی منڈی کا ایک وزٹ کرنا چاہتے ہیں، آپ بھی میرے پاس آ سکتے ہیں میرے بھائی۔ میں فی جانور کا آپ سے 200 روپیہ لوں گا، بھلے آپ پیسے نہ لے کے آنا، میرے پیسوں سے خریداری کریں، اس میں جواب داری میری ہوگی گھر تک۔ انشاءاللہ اوپر میرے نمبر ہیں، آپ ان نمبر پہ کال کریں، ہم میرے پاس پہنچے، انشاءاللہ آپ کو مناسب آپ کو یہاں سے آپ کو چیز آپ کو ملے گی۔ باقی ان بھائیوں سے بات کرتے ہیں، مالک یہ خود ہیں، کیونکہ میں تو ویڈیو لگا رہا ہوں، مالک یہ خود ہے، ان سے ریٹ معلوم کریں گے کیا ریٹ یہ بھائی لوگ بتاتے ہیں، لاٹوں کے حساب سے ہم آپ کو انشاءاللہ دکھا رہے ہیں۔ باقی ٹھیک ہے میرے بھائی، میں آپ کو بائک کے دکھاتا ہوں، آپ ویڈیو مکمل دیکھ کے پھر مجھے کال کرنا، آپ کو پھر میرا بھائی آپ کو ریٹ کا سارا کچھ آپ کو اندازہ ہوگا۔ جی میرے دوست، اور یہ میں نے آپ کو لاٹ جو میں نے فرنٹ کیمرے سے دکھائی تھی نا، وہی میں آپ کو بیک کیمرے سے الحمدللہ آپ کو یہ لاٹ آپ کو دکھا رہا ہوں۔ آپ میرے بھائی نسلیں کی خود پہچان کریں، آپ کو کون سی نسلیں اس میں سمجھ آتی ہیں، کون کون سی نسلیں ہیں اس میں میرے بھائی آپ نسل کی خود پہچان کرنی ہوں گی۔ باقی چیزیں آپ کے سامنے ہیں میرے بھائی، آپ کے ان بھائیوں سے ریٹ بھی معلوم کریں گے، کیا ریٹ ان کے بولتے ہیں اور ان کے تعداد کتنا ہے، ویٹ کیا ہے اور ان کی عمر کیا ہے، سارا سین نہ دیکھیں آپ کے سامنے ہیں میرے بھائی، اور بھائیوں سے ریٹ وغیرہ بھی پوچھیں گے، سارا سین نہ ہم اس بھائیوں سے پوچھیں گے، انشاءاللہ آپ کو بھائی یہ اچھا ریٹ میرے بھائی آپ کو دیں گے۔ باقی چیزیں بھی آپ کے سامنے مختلف اس میں میرے بھائی آپ کو مندرے آپ کو نظر آئیں گے، یہ دیکھیں میرے بھائی، اور چیزیں میرے بھائی آپ کوالٹی آپ کے سامنے میرے بھائی انصاف خود کرنا ہوگا۔ باقی ایسے کوالٹی اگر لینا چاہتے ہیں، لاٹے لینا چاہتے ہیں نا، آپ ڈیرا غازی خان کے منڈی کا ایک بار لازم وزٹ کریں۔ اگر 2023 کی قربانی کا ایک اچھا سیزن لگانا چاہتے ہیں نا، آپ یہاں سے ایک آپ اچھی روزی والے بھی آپ جانور لے سکتے ہیں۔ السلام علیکم بھائی جان۔ بھائی جان، ٹوٹل تعداد میں کتنی مندرے آ رہی ہیں؟ 17 دارے گا۔ یہ آپ مجھے یہ بتائیں کیا مانگ رہے ہیں ریٹ؟ ریٹ ریٹ کیا مانگ رہے ہیں آپ؟ 32-32 فائنل بتائیں، جو کمی پیشی نہ ہو۔ 28-28 ہزار میرے بھائی یہ بتا رہے ہیں۔ میرے بھائی ان کی عمر ایج کیا ہے؟ 5 مہینے۔ جی 5-4 5.5-4.5 اور اتنا مہینے۔ ان کا ویٹ وزن کیا ہوگا؟ ان کا وزن 40-45 کلو ہوگا۔ یہ میرے بھائی آپ ان کا وزن بھی نہیں بھائی ہو سکتے ہیں، سن لیا جو بھی بات بتائیں گے نا بھائی اپنے زبانی منہ سے بتائیں گے، میں اپنی طرف کچھ بھی نہیں بتاؤں گا میرے بھائی، نہ ان کا وزن نہ ریٹ، کیونکہ مالک یہ خود ہیں۔ کیونکہ میرے پاس اگر آنا چاہتے ہیں میرے بھائی، میں 200 روپیہ فی جانور کر لوں گا، آپ کو ایک مناسب خریداری کر کے آپ کو دے سکتے، اس میں جواب داری میری ہوگی۔ باقی اور بھی میرے بھائی آپ کو دکھاتا ہوں، مختلف یہاں پہ کھڑے ہوئے چھوٹے بڑے ہر طرح کے یہاں سے آپ کو ملیں گے۔ جی میرے بھائی، آپ اس مندرے کی آپ پہچان کریں، یہ اکیلا مندرا میں نے آپ کو یہ دکھا رہا ہوں۔ منڈی پہ میرے بھائی آپ کو ایسے مختلف آپ کو ایسی نسلیں ملیں گی، آپ کو ہر طرح کے یہاں سے آپ کو ملے گا میرے بھائی مندرا۔ باقی یہ دیکھیں اور ان کے ہائٹ لینتھ میرے بھائی آپ دیکھ لیں، ڈبل اڈی میں الحمدللہ یہ مندرا آ رہا ہے۔ باقی بھائی سے پوچھتے ہیں ان کا کیا ریٹ بتا رہے، چھوٹے بڑے میرے بھائی ہر طرح کے یہاں سے مندرا ملیں گے، لیکن بات چھوٹی بڑی کی نہیں ہوتی، بات نسل کی ہوتی ہے۔ السلام علیکم بھائی جان۔ بھائی جان، یہ مندرا کا کیا ریٹ مانگ رہے ہیں آپ؟ 50 ہزار فائنل کہاں پہ دیں گے؟ 40 ہزار میں۔ اچھا یہ بتاؤ، یہ کتنی عمر کا یہ مندرا ہے؟ یہ مندرا تقریباً 6 مہینے کا۔ یہ دیکھیں میرے بھائی 6 مہینے کا مندرا، ان کا وزن ویٹ کیا ہوگا؟ وزن تقریباً 1 مہینے سے اوپر ہوگا، مطلب ہے کہ 40 کے جی کا مندرا ہے، کہتے 40 کے جی سے اوپر ہے۔ یہ دیکھیں میرے بھائی نسل، دیکھیں میرے بھائی، اور ماشاءاللہ اچھی کوالٹی والا، یہ دیکھیں میرے بھائی آپ کے سامنے یہ مندرا۔ باقی ایسے اچھی کوالٹی والے میرے بھائی ڈیرا غازی خان کی منڈی پہ موجود ہیں مندر۔ باقی اور بھی میں آپ کو یہ لاٹیں کھڑی ہیں، یہ بھی آپ یہ دیکھیں میرے بھائی، مختلف آپ کو یہاں سے آپ کو نظر آئیں گے ماشاءاللہ۔ ایج عمر ان کے آپ کے سامنے میرے بھائی، میں آپ کو بھائی چاچے سے بھی پوچھوں گا ان کا کیا ریٹ مانگ رہے ہیں۔ چاچو یہ کتنی مندرے ہیں؟
چھ مندر کا کیا راج مانگ رہے ہیں جی؟ فائنل کہاں پہ دیں گے؟ ان کا وزن ویٹ کیا ہوگا یہ دیکھ لیں میرے بھائی. اور ان کا 22,000 بتا رہے ہیں چاچو, کہتے ہیں میں 22,000 کے حساب سے یہ منترے آپ کو 6 دوں گا. باقی یہ دیکھیں میرے بھائی, ٹھیک ہے میرے بھائی, امید ہے مجھے میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. باقی ریٹ وغیرہ میرے بھائی آپ نے خود چیک کر لیا, آپ کو پتہ لگے ہوگا ان کے کیا ریٹ ہیں ڈیرہ غازی خان کی منڈی میں. باقی آنا چاہتے ہیں تو 2-4 کارگو بھی لینا چاہتے ہیں, کارگو بھی ہو سکتے ہیں. باقی ٹھیک ہے میرے بھائی, امید ہے مجھے بہت آپ کو اچھی ویڈیو لگی ہوگی. باقی ہمیں دیجیے اجازت.